رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے لوگو، تم میں سے زیادہ عقل مند وہ ہے جو موت کو زیادہ یاد کرتا ہے، اور زیادہ ہوشیار وہ ہے جو موت کے لیے بہترین تیاری کرتا ہے۔ اے لوگو، سنو، 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھ لیا کرو، یہ عمل زمین و آسمان کے درمیان خلا کو ثواب سے بھر دیتا ہے۔